بس محبت کے ساتھ سماعت کرتے رہتے ہیں. روزہ پاک پھر حاضر
فقیروں کو مدینے کی گلی کافی ہے، ہم فقیروں کو مدینے کی گلی کافی ہے۔ اور پیر صاحب نے جھمکتا ہے نا وہ خاص یہ زندگی اور خاص کلام شیر لکھا، ہو گئی مجھ پہ مومن کی نگاہیں رحمت، ہو گئی مجھ پہ مومن کی نگاہیں رحمت، یہ جو ہم سے سکون مل گیا در پہ آنے سے پہلے، لیے آ رہا تھا میں بے چین دل کو، سکون مل گیا در پہ آنے سے پہلے، ہاں مجھ پہ تو مرشد کا اتنا کرم ہے، بھری میری جھولی پھیلانے سے پہلے، ادب سے گزارش کرو سر جھکا کر، سمجھ لو کہ جاؤ گے بگڑی بنا کر، مجھے شرم آتی ہے خود مانگتے کو، کہاں میری جھولی کہاں یہ خزانہ، مجھے شرم آتی ہے خود مانگتے کو، کہاں میری جھولی کس لیے ہے، اگر تم سے میرا مقدر نہ بدنام، بتاؤ یہ کامل نظر کس لیے ہے، بتاؤ یہ کامل نظر کس لیے ہے،
लिए है, मुझे कुछ नहीं मुझको तेरी शर्म है। तुम ही सोच लो क्या कहेगा ज़माना, तुम ही सोच लो क्या कहेगा ज़माना। सखी दर से خسرو پیش کروں گا
اللہ اپنی